بسم الله الرحمن الرحيم خلیفہ ہارون رشید بیس بدل کر اپنی رعایا کی خبر ہی کیا کرتا تھا۔ ایک بار اس نے دریا کے کنارے ایک شخص کو دیکھا جو جال پھینکے مچھلیاں پکڑتا تھا۔ خلیفہ نے اس سے پوچھا کہ کوئی مچھلی پکڑی؟ اس نے کہا نہیں، ابھی تک کوئی نہیں۔ خلیفہ نے پوچھا امین ہے؟ وہ کہنے لگا شام تک تین مچھلیاں پکڑ لوں گا۔ وہ کہتے، خلیفہ نے حیران ہو کر پوچھا تین ہی کیوں؟ وہ کہنے لگا برسوں ہو گئے ایسے ہی زندگی گزار رہا ہوں، قدرت میرے لیے روز تین مچھلیوں کا انتظام کر دیتی ہے، جو ہی تین مچھلیاں پکڑتا ہوں تو جال اٹھائے گھر چلا جاتا ہوں۔ خلیفہ کو اس کی باتوں میں دلچسپی پیدا ہو گئی تو پوچھا تین مچھلیوں کا کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا ایک گھر میں پکا لیتا ہوں، باقی دو بیچ کر ضروریات زندگی پوری کرتا ہوں۔ خلیفہ نے کچھ دیر سوچ کر کہا مجھے اپنا حصہ دار بنا لو، ہم اکٹھے یہ کام کرتے ہیں۔ مچھیرے نے کہا مجھے اس کی ضرورت نہیں، مجھے جو چاہیے مجھے روز مل جاتا ہے۔ کافی تکرار سے خلیفہ نے اسے راضی کر دیا کہ رسانہ کی تین مچھلیوں میں میرا کوئی حصہ نہ ہوگا، اس کے لیے جو مچھلیاں پکڑو گے اس میں چوتھا اور تین حصے تمہارے۔ خلیفہ نے لے جال اور ضروری سامان کے لیے مچھیرے کو کچھ سکے دیے اور کہا اگر میں نہ آ سکوں تو مجھے بغداد ملنے آ جانا، میرا نام ہارون رشید ہے، اللہ کی قدرت خلیفہ کی پارٹنرشپ کے بعد مچھلیاں بڑھنا شروع ہو گئیں۔ اس وقت سونے چاندی کے سکوں کا رواج تھا، وہ شخص خلیفہ کی اشرفیاں ایک برتن میں جمع کرتا گیا۔ کافی عرصہ گزر گیا تو وہ فکر مند ہوا کہ کیا انسان ہے کہ میرے ساتھ کاروبار کرنے کے بعد پلٹ کر واپس نہیں آیا۔ آخر ایک دن اس نے اشرفیوں کا برتن اٹھایا اور بغداد جا پہنچا۔ لوگوں سے ہارون رشید کا پوچھتا ہوا محل تک جا پہنچا۔ سیکورٹی والوں کو ہدایت تھی کہ جو بھی خلیفہ سے ملنا چاہتا ہے اسے ملوایا جاتا تھا۔ مچھیرا تو خلیفہ کی شان و شوکت اور عظیم و شان دربار دیکھ کر حیران ہو گیا۔ خلیفہ نے اسے پہچان لیا، محبت سے اسے اپنے پاس بٹھایا اور پوچھا کیسے آنا ہوا؟ اس نے جھجکتے ہوئے بتایا کہ آپ کے حصے کا منافع لے کر آیا۔ خلیفہ بہت خوش ہوا، اس نے اپنا حصہ بھی اسے انعام دیا اور اس کے ساتھ بہت سے تحفے تحائف بھی دیے اور کہا جب تمہاری بات سنی تو محسوس ہوا کہ قدرت نے تمہاری قسمت میں روز کی تین مچھلیاں لکھی اور تم قناعت پسند بھی ہو۔ قدرت نے مجھے بے شمار دولت سے نوازا ہے، میں نے تیرے ساتھ میں کاروبار میں قسمت کا اشتراک کیا تھا، جو برکت آئی تو مشترکہ قسمت کا نتیجہ ہے۔